نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی الیکشن سے پہلے رہائی کے امکانات ختم۔ سابق وزیراعظم کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے فوری ریلیف نہ مل سکا۔ اپیلوں پر سماعت جولائی کے آخری ہفتے تک ملتوی۔ عدالت نے نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے مقدمے کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ نگراں وزیراعظم ناصر الملک نے وفاقی کابینہ کا اہم اجلاس آج طلب کر لیا۔ نواز شریف کے جیل میں ٹرائل کے نوٹیفکیشن کی واپسی پر غور ہوگا۔ کیوں ضروری سمجھا جا رہا ہے، کیوں نواز شریف صاحب کو ان کا یہ قانونی حق نہیں دیا جا رہا کہ وہ اپنی سماعت کے موقع پر عدالت میں ہوں؟ کون سی بات ہے جسے خفیہ رکھا جا رہا ہے؟ جس تیزی سے نواز شریف، مریم اور صفدر کو سزا ہوئی، اسی رفتار سے اپیل بھی سنی جائے۔ نون لیگ کے پرویز رشید نے تیز رفتار مطالبہ کر دیا۔ مریم اورنگزیب بولیں، جمہوریت کو عمران خان سے خطرہ ہے۔ 25 جولائی کو عوام شیر پر مہر لگا کر جمہوریت بچائیں گے۔ پاکستان بچانے کے میں نکلا ہوں، شہید محترمہ بیرزی بھٹو کی نامکمل مشن کو مکمل کرنے کے لیے پاکستان بھی پارٹی حکومت پھیلائیں گے اور ہم بھی روزگار لائیں گے۔ بی بی کا وعدہ نبھانا ہے، پاکستان بچانا ہے، بے نظیر کا نامکمل مشن مکمل کرنے نکلا ہو، عوام میرا ساتھ دیں۔ عمران خان اور شہباز شریف نے گالم گلوچ کا کلچر متعارف کروایا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا جیالو سے خطاب۔ بلاول بھٹو زرداری کا کاروان جمہوریت جی ٹی روڈ پر رواں دواں۔ آج رات لالا موسیٰ میں قمر زماں قائرہ کے ہاں قیام۔ شہباز شریف نے عمران خان کو پھر الزام خان اور جھوٹے خان کے القابات دے دیے۔ کہتے ہیں الزام خان نے خیبر پختونخوا کا بیڑا غرق کر دیا۔ تحریک انصاف کے جلسوں میں کرسیاں زیادہ، افراد کم ہوتے ہیں۔ کپتان کی الیکشن مہم کا طوفانی سپیل۔ تحریک انصاف نے جیکب آباد میں میدان لگایا۔ عمران خان نے سیاسی مخالفین کو پھر تنقید کا نشانہ بنایا۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ اقتدار کی جنگ نہیں لڑنی، ووٹ کی پرچی سے فیصلہ کرنا ہے۔ تبدیلی والوں کو اس خطے کی ترقی میں کوئی کردار نہیں، دیا آئی خان میں خطاب۔ حالات 1971 سے بھی بدتر، سیاسی قیادت وزارت عظمیٰ کے لیے دست و گریباں ہے۔ نون لیگ والے عدلیہ سے لڑائی نہ کریں، انصاف مانگے۔ چوہدری نثار کا راولپنڈی میں فتح جنگ روڈ پر انتخابی جلسے سے خطاب۔ اور پورے پاکستان میں اس وقت ہمارے پاس جو لائیو سورسز ہیں وہ 85+ ہیں، اور 1000+ رپورٹرز کے ساتھ ہم اپنی ٹیم کے ساتھ اترے ہوئے ہیں، اینڈ 500+ ہمارے پاس کیمرہ مین ہیں۔ تو یہ اتنی بڑی ٹیم، اتنے بڑے ریسورسز اور اتنے بڑے اکوپمنٹ کے ساتھ انشاءاللہ ہم اس کو کور کر رہے ہوں گے۔ سب سے بڑی الیکشن ٹرانسمیشن، سب سے مستند تجزیہ کار، سب سے بڑا نمائندوں کا نیٹورک اور سب سے بڑا نعرہ، اٹھو پاکستان ووٹ دو۔ سٹی نیوز نیٹورک الیکشن ہیڈ کوارٹر سے نشریات کا شاندار آغاز ہو گیا۔ ڈائریکٹر نیوز چینل 24 نیوز میاں طاہر نے کہا کہ سٹی نیوز نیٹورک کی پوری ٹیم الیکشن کوریج کے لیے پرجوش ہے۔ پورے ملک میں 1000 سے زائد رپورٹرز اور 85 سے زائد لائیو سورسز سے الیکشن کی لمحہ بلمحہ رپورٹنگ کریں گے۔ تعلیم، صحت، زراعت، سڑک یا کچھ اور، آپ کی نظر میں ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟
आप वोट तो देंगे मगर किस मसले के हल के लिए? 24 न्यूज को 10 सेकंड की वीडियो बनाकर व्हाट्सएप करें। समाज रोकने के लिए हनीफ अब्बासी की दरख्वास्त मुस्तरद, दरख्वास्त गुजार को लाहौर हाईकोर्ट से रुजू करने की हिदायत। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए कि आइन के तहत केस सुनना लाहौर हाईकोर्ट का ही इख्तियार बनता है। जस्टिस का आवामी अंदाज, चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार तातीलात के दौरान खुशगवार मूड में। गिलगित बल्तिस्तान में मुकामी अमायदीन के साथ रवायती रक्स, तकरीब में रवायती लिबास ज़ेब-ए-तन किया। भारतीय दहशत गर्द कुलभूषण यादव से मुतालिक आलमी अदालत में केस की समाअत, पाकिस्तान ने तहरीरी जवाब जमा करा दिया। पाकिस्तानी जवाब 400 से ज्यादा सफात पर मुश्तमिल है। भारतीय सवालात का हर जवाब उसके मुंह पर दे मारा। उड़ारी, रुपए की बेकदरी का सिलसिला जारी, अदायगियों का तवाजुन बिगड़ने से रुपए पर दबाव बरकरार। डॉलर 128.26 रुपए का हो गया। इंटरबैंक मार्केट में कीमत में 27 पैसे इजाफा। दो रोज में रुपए की कदर 7 रुपए कम हो गई। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेज का ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन में 5 दहशतगर्द और उनके सहूलतकार गिरफ्तार। 24 मुश्तबा अफराद को भी हिरासत में ले लिया गया। इंतखाबात के दौरान सिक्योरिटी खदशात, पाक अफगान सरहद पर बाबे दोस्ती को 3 रोज के लिए ताला लगेगा। चमन बॉर्डर 24 से 26 जुलाई तक बंद रहेगा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में बादलों की इनिंग्स जारी। लाहौर में बादलों की अचानक एंट्री ने मौसम खुशगवार बना दिया। जुड़वा शहरों में मजीद बारिश की पेशगोई। खूबसूरत पाकिस्तान का नजारा फजाओं से। PIA ने एयर सफारी सर्विस दोबारा शुरू कर दी। सयाह केटू नांगा पर्वत चोटियों को करीब से देख सकेंगे।